अस्सलाम वालेकुम गाइस। अपने चैनल की नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद हसीब बिलाल। आज हम बात करेंगे अमेरिका के साबिक प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के बारे में। अब डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका की हिस्ट्री के वो वाहिद सदर हैं जिनके ऊपर जो है वो बाकायदा तौर पे प्रोसीडिंग्स हो रही हैं और उनके ख़िलाफ़ जो है वो संगीन जो हैं वो चार्जेस हैं हश मनी के हवाले से। अब ये हश मनी क्या होती है? हमारी ज़ुबान में आप किसी को खामोश करवाने के लिए कहते हैं तो अमेरिका के अंदर जो है वो किसी की ज़ुबान बंद करवाने के लिए अगर उसके पास को आपके ख़िलाफ़ सबूत हो तो क्या होता है कि आप अपने वकील के ज़रिए उसके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। जिस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये लिखा होता है कि वो बंदा जो है वो आपके बारे में जो भी उसके पास सबूत हैं या जो भी चीज़ें हैं वो पब्लिकली या मीडिया के अंदर जो है वो शेयर नहीं करेगा और अपनी ज़ुबान बंद रखेगा। तो अब ये बात हुई कहाँ पे? अमेरिका के जो साबिक प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने क्या किया कि 2006 में उनका अफेयर था पोर्न एक्ट्रेस हैं अमेरिका की स्टॉर्मी डैनियल उनके साथ। 2006 के अंदर स्टॉर्मी डैनियल्स जो थी वो 30 साल की थी और जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो 60 साल के थे तकरीबन। तो स्टॉर्मी डैनियल्स और उनका जो है वो अफेयर चल रहा था। अब ये अफेयर जो है वो फ़िज़िकल अफेयर था। इसके बारे में स्टॉर्मी डैनियल ने जो है वो बाकायदा तौर के ऊपर जो है वो पब्लिकली बात की है और उन्होंने ये कहा है कि जो ट्रंप थे वो बहुत ही मतलब यानी कि ना फजूल इंसान है और उसने जो है वो उनसे जो है वो फ़ायदे हासिल किए, फ़िज़िकल रिलेशन उनके साथ रखा। अब फ़िज़िकल रिलेशन तो उन्होंने रखा डोनाल्ड ट्रंप ने। अब क्या हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो 2016 के अंदर जो है वो रिपब्लिकन्स के जो है वो उम्मीदवार थे, सदारती उम्मीदवार थे। तो जब वो सदारती उम्मीदवार बने तो अमेरिका के अंदर जो है वो जब भी आप ना एक छोटे ऑफिस से बड़े ऑफिस की तरफ जाते हैं और ख़ास तौर पे जब आप मुल्क के प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए आप जो है वो इलेक्शन लड़ रहे होते हैं तो फिर आपको जो है वो चीज़ चाहिए होती है कि आपका जो किरदार है वो साफ़ हो और आपको जो है ना वो कोई मतलब यानी कि आपके किरदार के ऊपर कोई दाग ना हो। तो क्या हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उनको ये एहसास था कि उनके बारे में ये बात जो है वो कभी ना कभी मंजर आम पर आएगी, तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि जो है वो स्टॉर्मी डैनियल से रब्ता किया। अब 2016 के अंदर जब वो इलेक्शन कैंपेन कर रहे थे तब उन्होंने स्टॉर्मी डैनियल से रब्ता किया और स्टॉर्मी डैनियल को ये उनके साथ एक कॉन्ट्रैक्ट किया थ्रू लॉयर कि वो जो उनके पास जो सबूत हैं वो मीडिया के अंदर नहीं लाएंगे और डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो बदनाम करने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो अमेरिका के प्रेसिडेंट के जो है वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे। अब गाइस हुआ क्या कि स्टॉर्मी डैनियल और जो है वो इनके दरमियान जो है ना वो एक माहिदा हुआ और तकरीबन उन्होंने $1,30,000 की जो है वो खत्ती रकम जो है वो पे कर दी। अब ये एक नॉर्मल बात थी, लेकिन मसला क्या हुआ कि बाद के अंदर जो उनके ऊपर केस बना, वो केस इस चीज़ का बना कि उन्होंने वो रकम अदा की। तो उन्होंने क्या किया कि जो उनकी इलेक्शन कैंपेन थी, अब अमेरिका के अंदर क्या होता है यूजुअली जब कोई भी बंदा जो है ना वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन के लिए जो है वो मतलब पार्टिसिपेट कर रहा होता है, तो क्या होता है कि वो फ़ंड रेजिंग करता है। आवाम वहाँ की जो है ना वो मतलब यानी कि $5-10 से लेकर जो है वो फिर आगे इन्वेस्टर्स जो होते हैं वो क्या करते हैं कि फ़ंड रेजिंग कैंपेन करते हैं और उन्हें जो है वो फ़ंड अच्छा खासा फ़ंड दिया जाता है। अब इस केस में क्या हुआ कि 2016 के अंदर जो उनके ऊपर इल्ज़ाम है ट्रंप के ऊपर कि उन्होंने क्या किया कि जो वो रकम थी जो कि क्या नाम है अमेरिकी अवाम ने उनको इलेक्शन कैंपेन के लिए दी थी, वो उसका उन्होंने गलत इस्तेमाल किया और उन्होंने जो है वो जो डॉक्यूमेंट्स थे उनमें फॉर्जरी का भी इल्ज़ाम है। उन्होंने जो है वो मतलब यानी कि डॉक्यूमेंट्स को ख़त्म किया ताकि ये बात जो है वो कभी मीडिया के ऊपर जो है वो ना आ सके। अब जो है वो उनके ऊपर आप उनका जो केस है वो सेम एज़ जो हमारे जो है पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हैं उनके केस से मिलता जुलता कैसे है वो अगर आप देखें तो इमरान खान के ऊपर इल्ज़ाम है कि उन्होंने तोशा खाना से घड़ियाँ ली और
انہوں نے قانونی طور پہ اگر دیکھا جائے تو انہوں نے وہ گھڑیاں مطلب اپنی جو رقم ادا کر کے انہوں نے گھڑیاں لی، لیکن ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ انہوں نے کچھ ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ انہوں نے چھپائی، یعنی کہ ان کو جو ہے وہ ظاہر نہیں کیا یا اس کو جو ہے وہ ڈکلیئر نہیں کیا۔ تو سیم ہیز دا کیس جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ کا جو کیس ہے، جب وہ کیا نام ہے نکلے اپنے نیو یارک جو ٹرمپ ٹاور ہے وہاں پہ، اگر آپ دیکھیں تو ٹرمپ ٹاور اور جو کیا نام ہے دیکھیں آپ زمان پارک لاہور، تو اس کی جو فوٹوز تھیں وہ سیم تھیں، کہہ سکتے ہیں کسی حد تک کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ٹرمپ کے جو حامی تھے وہ بھی وہاں پہ موجود تھے، اور ٹرمپ کے حامی جو ہیں وہ بڑے ایگریسو ہیں، کیونکہ انہوں نے اس سے پہلے جو ہے وہ سرکاری عمارتوں کے اوپر بھی جو ہے وہ دھاوا بولا ہے۔ تو اسی طرح اب جو ہے وہ ٹرمپ کے اوپر باقاعدہ طور کے اوپر جو ہے نا فرد جرم عائد کی گئی ہے، اور ٹرمپ کے خلاف جو ہے وہ باقاعدہ ٹرائل کا جو ہے وہ آغاز کیا گیا ہے۔ اب جب ٹرمپ ٹاور سے جو ہے وہ نکلے تو ان کے ساتھ جو ہے وہ پولیس کی گاڑیاں تھیں ایز اٹ از، جس طرح عمران خان جا رہے ہوتے ہیں جب عدالت کے اندر پیشی کے لیے، اور ان کے جو حامی اور سپورٹرز تھے وہ بھی عدالت کے باہر موجود تھے۔ عمران خان کے جو سپورٹرز ہیں شاید ان کی تعداد زیادہ ہو ایز کمپیئر ٹو ٹرمپ کے جو سپورٹرز جو عدالت کے باہر موجود تھے۔ انہوں نے عدالت میں ٹرمپ کے ساتھ جو ہے وہ اظہار یکجہتی کیا، اور وہ لوگ جو ہیں وہ ججز کو کیونکہ ٹرمپ کے جو کیا نام ہے سپورٹرز ہیں وہ بڑے ایگریسو ہیں، بڑے مطلب یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کے جو پاسٹ ہے وہ کوئی اتنا اچھا نہیں ہے، تو انہوں نے جو ہے وہ کیا کیا ہے کہ باقاعدہ طور کے اوپر جو ہے نا وہ کمپین لانچ کی ہے ججز کے اگینسٹ، کہ آپ جو ہے وہ مطلب یعنی کہ ججز کو جو ہے وہ ایک طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کو کہا جا رہا ہے کہ ججز جو ہیں وہ اب کیا نام ہے ٹرمپ کو باہر رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ٹرمپ جو ہیں وہ امریکن میڈیا جو رپورٹ کر رہا ہے اس معاملے میں ٹرمپ بڑا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ انہوں نے تقریباً $7 ملین کی جو رقم ہے وہ اکٹھی کر لی ہے اپنی الیکشن کمپین کے لیے، یعنی کہ وہ اس کے اندر ایک سمپتی کارڈ کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ کر رہے ہیں، سمپتی کارڈ کھیل رہے ہیں، اور وہاں سے جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں کہ رقم لے رہے ہیں۔ اب جو وہ مطلب یعنی کہ رقم اکٹھی کر رہے ہیں، یعنی کہ وہ یہ بتا رہے ہیں لوگوں کو کہ میں جو ہے وہ بڑا مظلوم ہوں، اور لوگ جو ہیں مطلب یعنی کہ جو کون ہے سرکار میں بیٹھے لوگ جو سسٹم ہے وہ مجھے دوبارہ جو ہے وہ میرے ساتھ جو ہے وہ پلے کر رہا ہے، جس طرح انہوں نے وہ الزام لگایا تھا کہ 2020 کے جو الیکشنز ہوئے تھے جب جو بائیڈن جو ہے وہ ملک کے صدر بنے، تو وہ کیا نام ہے میرے ساتھ جو ہے وہ پھر دوبارہ وہی گیم ہو رہی ہے، اور مجھے جو ہے وہ نہیں آنے دے رہا۔ اب امریکہ میں بھی ہوتا یہ ہے کہ امریکہ کے اندر بھی جو ہے وہ آڈیوز ویڈیوز جو ہیں وہ آتی ہیں جب کوئی بھی مطلب یعنی کہ بندہ جو ہے نا وہ پریزیڈنٹ کینڈیڈیٹ ہوتا ہے کسی بھی پارٹی کا، تو اس کے لیے بھی یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، جس طرح آج کل اگر آپ پاکستان میں دیکھیں تو پاکستان کے اندر بھی عمران خان صاحب کی آڈیوز آتی رہتی ہیں، مریم نواز صاحبہ کی آڈیوز آتی رہتی ہیں، اسی طرح جو ہے وہ باقی جتنے ہمارے پولیٹیشنز ہیں ان کے بارے میں آتی ہے۔ تو امریکہ میں بھی سیم یہی کیس ہے، یعنی کہ لوگ جو وہاں کے لوگ ہیں وہ ان کو مطلب یعنی کہ جو ان کی ہائر اتھارٹیز ہیں وہ ان کو ایک پریزیڈنٹ کو تھوڑا سا جو ہے وہ ڈیمڈ کرنے کے لیے اس کو جو ہے وہ کیا نام ہے اب کہہ سکتے ہیں کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ ساری گیم کرتے ہیں۔ اب ٹرمپ نے جو ہے وہ بیسیکلی ٹرمپ پہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے ایک تو کیا کیا کہ ہش پیمنٹ کی جو ان کا مطلب یعنی اسٹارمی ڈینیل کے ساتھ جو افیئر تھا، اور دوسرا انہوں نے کیا کیا کہ الیکشن جو ایکٹ ہے الیکشن کمپین کا اس کی خلاف ورزی کی، یعنی کہ امریکیوں کو وہ پیسہ بڑا مقدس ہوتا ہے جو وہ ایک پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ کو دیتے ہیں تاکہ وہ الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر سکے، اس کے اندر ٹرمپ نے جو ہے وہ اس پیسے کا غلط استعمال کیا، اور یہ ان کے اوپر جو ہے وہ الزام ہے جس کی جو ہے وہ فرد جرم ان کے اوپر عائد ہو چکی ہے۔ اور ٹرمپ جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن کمپین کا آغاز کر دی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ الیکشن جو ہے وہ نیکسٹ ایئر جو ہے وہ وہاں پہ ہونے ہیں، اگلا سال جو ہے وہ الیکشنز کا سال ہے، تو ٹرمپ جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ریپبلکنز کے امیدوار ہو سکتے ہیں سیکنڈ رن کے لیے، کیونکہ وہ ایک دفعہ پریزیڈنٹ بنے ہیں تو سیکنڈ رن کے لیے وہ جو ہے وہ کنٹیسٹ کر سکتے ہیں۔ اب انشاءاللہ جو ہے وہ دیکھیں گے، ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ دس از یور ہوسٹ محمد حسیب بلال سائننگ آف۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اگر چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو لائک کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں، اور جو ہے وہ لنک میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں کتاب کہانی کا، اس کو بھی جا کے ضرور دیکھیے گا، کافی انفارمیٹیو ویڈیوز ہیں۔ اللہ حافظ۔